بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین، اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ ارشینا نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں، یہ نام انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کی سپیلنگ کیا ہے، یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ زبان ہے فارسی، یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ فارسی زبان سے نکلتی ہے۔ مذہب ہے اسلام، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں میں کیا جاتا ہے۔ جنس ہے لڑکی، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکیوں کے لیے کیا جاتا ہے۔ ارشینا کے مختصر انگلش میننگ ہیں بلیسنگ، گڈ فرینڈ، اردو معنی ہے برکت اور اچھا دوست۔ ارشینا نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سر فہرست ہے انڈیا، نمبر دو پر ہے ایران اور نمبر تین پر ہے سعودی عربیہ۔ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہے جمعہ اور ہفتہ۔ نمبر سات کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے، جبکہ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہے چاندی، اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہے نیلا، کالا اور بنفشی، جبکہ نیلم نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے، اور اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ زندگی کے ہر پہلو اور باریکیوں کو سمجھنا چاہتے ہیں جس کی وجہ سے انتہائی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کا پورا نام کیا ہے یہ کمنٹ سیکشن میں بتانا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔